अभी आपको बराह रास्त इस्लामाबाद लिए चलेंगे, जहां पर निगरान वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सुलंगी और वज़ीर आज़म के नुमाइंदा खुसूसी हाफिज़ ताहिर महमूद अशरफी इस वक्त न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। अपनी सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश की। उस तनाजुर में मैं ये बात एक तो अर्ज़ करना चाहता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। हमने ही इस कुरान को उतारा है और हम ही इस कुरान की हिफाजत करेंगे। कैसे मुमकिन है कि पाकिस्तान जैसे मुल्क में कोई तहरीफ कुरान जो है उसकी इजाज़त दे या तहरीफ कुरान कर सके और उसको फैला सके। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे तो जो सिपा सलार हैं वो भी हाफ़िज़ कुरान हैं। इसी तनाजुर के अंदर जो इबहाम अगर कोई है, कोई इस हवाले से कोई ऐसी बात है जिसकी वजाहत चाहिए है, तो हमारी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से भी गुजारिश है कि वो इस हवाले से वजाहत जो है वो जारी कर दें, और गवर्नमेंट ऑफ पंजाब जो है उससे भी गुजारिश है कि इबहामात को दूर करने के लिए रिव्यू पिटीशन जो है वो इस हवाले से दाखिल कर दें, ताकि जो इंतशार फैलाने वाले हैं वो अपना इंतशार ना फैला सके। हम किसी को भी ये बात की इजाज़त नहीं दे सकते कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेकर या मुक़द्दसात का नाम लेकर पाकिस्तान के अंदर ऐसा माहौल पैदा करने की कोशिश करे कि जिससे खुदा न खास्ता इंतशार की कैफियत पैदा हो। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे मैंने अर्ज़ किया कि यहाँ हर फर्द जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ा है वो अकीदा ख़त्म नबूवत का चौकीदार है, और पाकिस्तान मुख्तलिफ मज़ाहिब और मुख्तलिफ मसालिक के मानने वालों का मुल्क है। पाकिस्तान का आइन, कानून, दस्तूर कुरान और सुन्नत के ताबे है, और पाकिस्तान के अंदर रहने वाले मुस्लिम हों या गैर मुस्लिम, उनकी मजहबी आज़ादी जो है वो पाकिस्तान के आइन, कानून और दस्तूर ने तय कर दी हुई है। उसके अंदर हर चीज़ हमारे आइन और कानून और दस्तूर में मौजूद है। और फिर ये मैं सिर्फ उन लोगों की याद दहानी के लिए जो शर फैलाना चाहते हैं या सिर्फ इस अमल पर सियासत करना चाहते हैं, उनसे कहना चाहता हूँ ये एक कानूनी मामला है। इसके जो मुतलका वकला हैं, मुतलका जो लोग हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे साथ राब्ते में हैं, और जो भी कानूनी एतबार से उमूर होंगे वो इंशाअल्लाह अदालत के अंदर तय होंगे। अदालत के अंदर जाएंगे, सड़कों पर, चौकों में, चौराहों में उस सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर जो अमन का पैगाम लेकर आए, जो रहमतुल लिल आलमीन है, और इस पर सियासत, मैं समझता हूं कि इस पे सियासत तो सबसे बड़ा जुर्म है। ये तो हमारा ईमान और अकीदा है ख़त्म नबूवत जो है। तो हमारी गुजारिश सुप्रीम कोर्ट से भी ये है कि इस हवाले से जो इबहाम पैदा हुआ उसकी अगर कहीं कोई अल्फाज का मामला है तो उसकी वजाहत हो जाए। पंजाब हुकूमत इसको जो है इसके हवाले से रिव्यू पिटीशन अगर ज़रूरत है वो डाले, और साथ साथ उलमा, मशाइख से, अवामुन्नास से मैं बतौर चेयरमैन पाकिस्तान उलमा कौंसिल के भी एक मुसलमान होने के नाते, एक अदना सा मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़त्म नबूवत का ग़ुलाम होने के नाते अर्ज़ करना चाहता हूँ कि हमें पाकिस्तान के अमन, सलामती, इस्तेहकाम को अपने सामने रखना चाहिए, और कोई भी ऐसी कोशिश जिससे मुल्क के अंदर इंतशार फैले। आप देखें इंतखाबात 8 फरवरी को हुए हैं, किस पुरअमन अंदाज से अल्हम्दुलिल्लाह जो है इंतखाबी अमल मुकम्मल हुआ। हालांकि बहुत सारी दहशत गर्दी की खबरें थी, सारा कुछ था। तो जब हमारे मुल्क की सलामती और इस्तेहकाम का मामला आए, हमारे दीन का मामला आए, हम सब एक हैं, और इंशाअल्लाह किसी को मैं ये बात अर्ज करना चाहता हूं, अगरचे इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर जो गाली गलोच देने वाले हैं, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो फरमाया कि मुसलमान वो है जिसकी जुबान और हाथ से दूसरा इंसान महफूज रहे। अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमूना मिन लिसानिही व यदी। और हमें भी गालियां दी जा रही हैं कि आप लोगों ने, ओ भाई हमारा एक एक जिस्म का हिस्सा, हमारी रूह आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हुर्मत पर कुर्बान है। आप लोग खुदा का वास्ता है अपनी सियासत के लिए, अपने, ये मैं यूट्यूबर दोस्तों से भी कहना चाहता हूँ, सोशल मीडिया वालों से, कि अपनी व्यूवरशिप के लिए जो मुत्तफिका मसाइल हैं, ये मुत्तफिका मसला है, पाकिस्तान के आइन और कानून में तय हो चुका है, उसको कोई खतरा नहीं है, ना कभी खतरा हो सकता है इंशाअल्लाह ताला।
اور اگر کوئی ایسی بات ہوتی تو سب سے پہلے ہم کھڑے ہوتے. ہمیں ہمارا دین ہماری دنیا سے بہت زیادہ عزیز ہے. ہمیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت بہت زیادہ عزیز ہے ہر چیز سے. لہٰذا اس آج کی اس پریس کانفرنس کے بعد یہ بات سب کو جان لینی چاہیے کہ اس حوالے سے حکومت پاکستان کا موقف کیا ہے, اس حوالے سے گورنمنٹ پاکستان, ریاست پاکستان کا موقف کیا ہے کہ پاکستان کے آئین, قانون اور دستور کے مطابق جو چیزیں طے ہو چکی ہیں نہ ان کو چھیڑا جا سکتا ہے, نہ ان کو کوئی چھیڑے گا. اور قرآن کریم کے تحفظ کی جو بات ہے تو میں نے جیسے عرض کیا کہ اللہ نے تو اس کا ذمہ لیا ہوا ہے, لیکن آپ کو ہر گلی میں, ہر سڑک پہ, ہر مسجد میں, ہر محلے میں آپ کو ہزاروں حفاظ ملیں گے. ابھی تراویحیں رمضان کی ابھی دیکھیں مسجدوں میں جگہ نہیں ہے, اتنے حافظ ہیں. تو الحمدللہ ہمارے ملک کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے, قرآن سے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے, اپنے وطن سے محبت کرنے والے وہ ہر کوئی ہے. ہاں, جہاں تک ہمارے ملک میں رہنے والے غیر مسلموں کے حقوق کی بات ہے, جو آئین اور قانون دستور نے طے کیے ہیں نہ ان سے کسی کو کمی کرنے دیں گے, نہ ہی کسی کو ان کے ساتھ زیادتی کرنے دیں گے. وہ ہمارے ملک کے شہری ہیں. جس طرح بطور مسلمان میرے حقوق ہیں, اسی طرح بطور شہری یہاں رہنے والے غیر مسلم کے حقوق ہیں. جس طرح میرے حقوق کا تحفظ ضروری ہے, ان کے حقوق کا بھی تحفظ ضروری ہے. میں ایک بار پھر آپ تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, اپنے بڑے بھائی مرتضیٰ سولنگی صاحب کا بھی. اب یہ جانیں اور آپ جانیں. بہت شکریہ حافظ صاحب. میں صرف چند نکات آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا تھا. ہمارے ملک کا جو آئین ہے اس کے آرٹیکل 19 کے تحت اظہار رائے کی جو آزادی ہے وہ لامحدود نہیں ہے, بلکہ وہ قانون کے تابع ہے, اور اس کے تحت عدلیہ, مسلح افواج اور برادر ممالک کے خلاف تضحیک آمیز گفتگو کی اجازت نہیں ہے. اسی طرح سے کچھ لوگ جو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کو تشدد پر اکسانے کے لیے استعمال کر رہے ہیں, یہ سرگرمی خلاف قانون ہے, اور حکومت ایسی تمام غیر قانونی سرگرمیوں کے خلاف قانون کے مطابق سخت کارروائی کرے گی. ساتھ ہی یہ بھی اہم بات ہے کہ جو سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم ہیں جو کہ اربوں ڈالر کما رہے ہیں, وہ اس ذمہ داری سے سبکدوش نہیں ہو جاتے کہ ان کے پلیٹ فارمز کسی بھی ملک کے اندر امن و امان کو خراب کرنے اور لوگوں کو تشدد پر اکسانے اور نفرت انگیزی کے لیے استعمال ہوں. وہ ذمہ دار ہیں. سوشل میڈیا پلیٹ فارمز جیسے ٹویٹر ہے, یوٹیوب ہے, فیس بک ہے, انسٹاگرام ہے, ان پلیٹ فارمز کو پراپیگنڈا, جھوٹ, سرکاری افسران کی کردار کشی اور ہراساں کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا رہا ہے. متعلقہ کمپنیوں کو اس عمل کو کنٹرول کرنا ہوگا. پاکستان کسی بھی صورت میں اس بات کی اجازت نہیں دے گا کہ یہ پلیٹ فارم پاکستان میں بے بنیاد, جھوٹا اور من گھڑت پراپیگنڈا پھیلائے. اس کی اجازت نہیں ہوگی. اگر اس کو نہیں روکا گیا ان پلیٹ فارمز کی طرف سے تو ہم ریاست پاکستان اپنے طور پر جو بھی سخت اقدامات ہم کر سکتے ہیں وہ ہم اٹھائیں گے. عدلیہ کے جہاں تک فیصلے ہیں ان کے خلاف قانونی نظر ثانی کے ذرائع بھی موجود ہیں. اگر کسی کو بھی کوئی شکایت ہے تو اس کے لیے نظر ثانی کے لیے درخواست دی جا سکتی ہے, وضاحت ہو سکتی ہے. فیصلے تبدیل بھی ہوئے ہیں ماضی میں, لیکن کسی کو بھی قانون کو ہاتھ میں لینے اور ملکی امن کو تہو بالا کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکے گی. پاکستان ایک پرامن ملک ہے جہاں پر قانون کی حکمرانی ہے. یہاں پر لاقانونیت اور انارکی کو پھیلنے نہیں دیا جائے گا. ہم پاکستان میں رہنے والے تمام غیر ملکیوں کو یقین دلاتے ہیں کہ وہ محفوظ ہیں اور ان کی سلامتی حکومت پاکستان یقینی بنائے گی. All foreigners living in Pakistan must feel assured that they are safe and nobody would be able to hurt them. They should feel safe and secure. The state of Pakistan will guarantee their safety and peace. Thank you very much. ایک جملہ اس حوالے سے میں عرض کروں کہ جو غیر ملکی سفارتکار ہوتے ہیں
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ ان کا خیال رکھنا، ان کا احترام کرنا، ان کو تحفظ فراہم کرنا، ان کی عزت و عظمت کا خیال کرنا۔ لہٰذا یہ ممکن نہیں ہے کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان میں کسی غیر ملکی مہمان کو جو یہاں ہمارا سفارتکار ہے اس کو کوئی نقصان پہنچانے کی کوشش کرے۔ ریاست پاکستان الحمدللہ اس حوالے سے بڑی کلیئر ہے۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی، بہت شکریہ۔ نگراں وفاقی وزیر نگراں وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی اور چیئرمین پاکستان علماء کونسل حافظ طاہر اشرفی کی نیوز کانفرنس کہا کہ ابہامات کو دور کیا جائے تاکہ انتشار پھیلانے والے کے حوصلے پاس ہو جائیں۔ پاکستان مختلف مذاہب کے ماننے والوں کا ملک ہے۔ عقیدہ ختم نبوت ہر مسلمان کا معاملہ ہے۔ سپریم کورٹ سے گزارش کریں گے کہ اس معاملے کو دیکھے۔ پاکستان کسی کو جھوٹے پروپیگنڈے کی اجازت نہیں دے گا۔ غیر ملکی سفارتکاروں کا خیال رکھنا ہمارا فرض ہے۔ آپ کو بتائیں کہ نگراں وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی اور چیئرمین پاکستان علماء کونسل حافظ طاہر اشرفی کی نیوز کانفرنس جاری رہی۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔